بتایا کس کی قبر؟ فرمایا وہ ان محمد جن کے جنازوں سے تو 11 محرم کو چپ کر کے گزر گئی تھی، ایک بار میرے لیے انہیں بھی ملتی جا، سال ہو گئے ماں کا انتظار کر رہے ہیں، تیری بہن کا خطبہ میں منوا لیا، تیاری کرنا۔ اس کے بعد مولا سجاد پوچھتے پوپھی باپ کہاں جا رہے ہیں، پوپھی باپ کہاں جا رہے ہیں؟ فرمایا آپ غریبوں والے قبرستان، اسے آخری سلام کر لو جو بابا سے ملنے کی امید میں چلی گئی۔ اللہ تعالیٰ سنو گے، ایک فکرہ میں بیٹیوں کے لیے کہہ رہا ہوں، جب یہ محمل پہنچے نا سکینہ کی قبر پہ، محمل بیٹھے بعد میں تھے، ام رباب اتر گئی تھی، سکینہ کی قبر پہ آ گئی، سیدہ شہزادی کی قبر پہ ہاتھ رکھ کے آواز دے کے کہتی سکینہ تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گی، صرف تیرے بھائی کو اور تیری اماں کو مدینے چھوڑا ہوں، میں واپس یہی شام یہاں سے پڑی قافلہ چل رہا ہوں، راستے میں لوگ کو ساتھ دیتے رہے، تفصیل پڑھو کئی دن گزر جائیں، یہ ایسی روایت ہے، راستے میں شیعوں کے شہر تھے روتے تھے اور ساتھ دیتے، ایک روایت اکثر آپ جعفر زمیندار کی سنتے ہیں، بستیوں کی بستیاں نکلتی عورتیں چادریں لے کے آتی تھیں، سیدہ ہم چادریں لائی ہیں، شہزادی فرماتی تھی اب واپس لے جاؤ میری لوٹی ہوئی مل گئی، شہزادی گزر گئی۔ سفر کرتے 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 کربلا سے باہر آ کے قافلہ روک لیا، میں پھر پڑھوں کربلا سے باہر آ کے قافلہ روک روک روک، جب قافلہ پہنچا تھا فجر کی نماز کا وقت ہو گیا، پہلے شہزادیوں نے فجر کی نماز پڑھی، نماز پڑھ کے ایک ضعیف آ گیا، ایک بوڑھا آ گیا جس کی کمر جھکی ہوئی، اس کے پلکوں سے پلے ہوئے، اس کا نام تھا جابر بن عبد اللہ انصاری، وہ مولا سجاد کے پاس آ گیا سورج نکلنے سے پہلے، آگے کہنے لگا مسافر آپ شام سے آئے، سمجھنا میں اصل روایت مسافر، یہ میں نہیں مانتا کہ علی کی بیٹی آئے اور بھائیوں کو پتہ نہ چلے اور بھائی روک دے، یہ ہو نہیں سکتا، پاکستان سے سوار چلے تو حسین کو پتہ کون آ رہا ہے، یہ ہو نہیں سکتا کہ حسین بچانے والی چلے اور حسین کو پتہ نہ چلے، جابر آواز دے گی کہ مسافر آپ شام سے آئے، سجاد فرماتے ہیں جابر جانے کس نے بسایا، وہ بچے بیٹھ جاؤ وہ بیٹے بیٹھ جاؤ، جابر جانے کس نے بسایا، ہم شام سے، جابر کہتے ہیں اس جاگیر کے سلطان نے رات مجھے خواب کی بوتل دی ہے کہ ویسے بابا جی ہے کہ کربلا اس سرزمین کے اندر سے کوئی سوار ہوا کے نہ گزرے، لیکن جو قافلہ کل فجر کی نماز کے وقت آئے اس قافلے میں شامل مستورات سے کہ ایک بار اپنے اپنے ناک پہ بیٹھ کے میری قبر سے گزرو، بسم اللہ تو یار بڑی خوبصورت تیاری کی، جی جی بسم اللہ، ایک بار اپنے اپنے ناکوں پہ بیٹھ کے میری قبر سے گزرو میں راضی ہو رہا ہوں، جب کہا نا جی جی بسم اللہ، ایک بار اپنے اپنے ناکے پہ بیٹھ کے میری قبر سے گزرو، جب کہا نا جاگیر کے سلطان کا حکم ہے، سیدہ آواز دے کے کہتی ہے سجاد ذرا جابر سے پوچھنا سلطان کا نام کیا، تیاری کرنا، جب میرے مولا نے پوچھا نا بتا اس جاگیر کے سلطان کا نام کیا، چھپی چھپی چھپا چھپا جاتے نہ سیکھی سر قیام کی حالت میں کھڑا ہو سر جھکا دیا، آواز دے کے کہتا بسم اللہ الرحمن الرحیم اسم ہو اب الفضل العباس، جب جابر نے بسم اللہ پڑھ کے عباس کا نام لیا علی کی بیٹی کا روح آسمان کی طرف اٹھ گیا، آواز دے کے کہتی اللہ میری محنت پوری ہو گئی، لوگوں کو میرے بھائیوں کے نام لینے کا طریقہ آ گیا، سید آپ کو سلامت رکھے بڑی پیاری عبادت کر رہے ہو، شہزادی آواز دے کے کہتی ہے سجاد جابر سے گئے میں نے سوار ہو کے نہیں کری، یہ جو پیدل چل کے آؤں میں سمجھا رہا ہوں میں نے سوار ہو کے نہیں کری، میں پیدل چل گیا،
جابر مولا سجاد کے سامنے ہاتھ باندھ کے کہتے ہیں آپ کوئی بڑے محترم بندے ہیں، آپ کے لیے خاص ہیں، اور جاگیر کا سلطان حکم نہیں بنے تھا۔ جب اس نے کہا نا جاگیر کا سلطان حکم نہیں بنے تھا، شہزادی آواز دے کے کہتی سجاد جابر سے کہے ہٹ جائے، میں جاؤں عباس جانے کا، تیرے مان پسند کے جاؤں۔ اگر شہزادی آواز دے کے کہتی میں پیدل چل کے جاؤں گی، جابر کہتا ہے اتنی مجبوری کیا پیدل چلنے کی، شہزادی فرماتی جسے بچانے کے لیے پیدل چلی ہوں، اسے ملنے کے لیے پیدل نہ چلوں۔ شہزادی پیدل کربلا میں داخل ہوگی، مجھے معافی دینا کہ تدارک نہیں کروں گا۔ چلتے چلتے شہید اعظم کی قبر پہ آ گئے، ایک بار میری طرف دیکھنا، سارے کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے بیٹیاں بہنیں، معافی دے کے پتہ مندر کیا کیسے چلے۔ شہزادی نے اپنے زخمی ہاتھ میں سجاد کی زخمی کلائی پائی، اپنے زخمی ہاتھ میں سجاد اپنے زخمی ہاتھ میں سجاد کی زخمی کلائی پر رہی تھی۔ چلتے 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 نا حسین بادشاہ کی قبر پہ آ گئی، آگے آواز دے کے کہتی السلام علیک یا قتیل الابرار، السلام علیک ایھا الملعون۔ حسین کی قبر پہ بیٹھ کے شہزادی نے سجاد کا ہاتھ پکڑا، حسین کی قبر پہ رکھا، آواز دے کے کہتی لے حسین وعدہ پورا ہو گیا۔ جو بندے اس پہ کرے پہ روئے جنہوں نے اس پہ بات رکھی، لو حسین وعدہ پورا ہو گیا، دین بھی بچ گیا، نسل بھی بچ گئی، یہی دین ہے، یہی نسل ہے۔ اللہ دارو حسین کی قبر سے اٹھی، عباس کی قبر پہ آگئی، عباس کی قبر کے سرحانے کھڑی کھڑی مجھے معافی دے، چھکتے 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 عباس کی قبر کا بوسہ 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 لے کے آواز دے کے کہتی ہے عباس ذرا قبر سے اٹھ، عباس ذرا بہن میں فتح دے گا، جسے فکرا یاد رہ گیا وہ گھر رات کو روئے گا، عباس اٹھ بہن کی فتح دے۔ جب کوئی فتح کا اعلان کرے تو دلیل دیتا ہے نا، بتاؤ شہزادی نے دلیل کیا دی، شہزادی فرماتے اٹھ میری فتح دیکھ، میں رقیہ کو محمل میں بٹھا کے لائی ہوں، میں رقیہ کو محمل میں بٹھا کے لائی ہوں۔ شہزادی عباس کی قبر سے اٹھی، علی اکبر کی قبر پہ آ گیا، اکبر سینے کا زخم کیسا ہے، اکبر بابا سے ملتے ہوتے ہوتے میں تو مدت کے بعد آئی ہوں، اکبر میں نے مدینے جانا ہے کوئی پیغام، اکبر کی قبر سے آواز آئی بسو سے سلام کہنا جو میرے قدموں کے نشان پہ سنت کے بیٹھی ہے۔ اکبر کی قبر سے اٹھی، یتیم بتیجے کی قبر پہ آ گئی، یتیم بتیجے کی قبر پہ آئی تو میں اکیلی نہیں آئی، یاد حسین جا کر یتیم بتیجے کی قبر پہ اکیلی نہیں آئی، فاطمہ کبرا کا ہاتھ پکڑ کے قاسم کی قبر پہ آ کے آواز دے کے کہتی تیری دولت بڑی زخمی ہو گئی ہے، شام کے لوگوں نے پارا بڑا ہے، اور جو بندے ماتم کے لیے تیار میں بالکل قریب آ گیا۔ قاسم کی قبر سے اٹھی تو چھ مہینے کے جرنیل کی قبر پہ آ گئے، چھ مہینے کے جرنیل کی قبر پہ آ کے آواز دے کے کہتی اصغر اصغر سب کی امانت لے آئی ہوں، تو مجھے معاف کر دے، تو بھی کیا ہوگا؟ فرمایا تیری سکینہ شام ہے، تیری سکینہ نہیں لا سکی، یہ سب کے لیے پڑھ رہا تھا، سادات کے لیے بھی، غیر سادات کے لیے بھی، اب اگلا فکرہ صرف غیر سادات کے لیے ہے۔ اب آئی وہاں جہاں حبیب کی قبر، زہیر کی قبر، گنج شہداء کے اس حصے میں آ گئی جہاں صحابیوں کی قبریں، میری طرف دیکھ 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 اب جب صحابیوں کی قبروں پہ آئی تو شہزادی نے زخمی ہاتھ اٹھائے، پیشانی کر فرمایا تمہارا شکریہ، تم سید نہیں تھے، تم نے میرے بھائی کی مدد کی، شور کوٹ والوں ہر صحابی کی قبر کانپ گئی، میں ہر اس غیر سید کا شکر گزار جو ماتم کرنے کے لیے حسین کی مجلس میں آیا ہے،
صحابیوں کی قبروں پہ روتی رہی، مسجدار آخری فکر صبح سات دن کربلا میں ہر قبر پہ مجلس پڑھتی رہی، عزاداری کرتی رہی، ساتویں دن کی شام ہونے سے پہلے آخری سلام کر کے علی کی بیٹی محمل میں سوار ہونے کے لیے چلی، الوداعی سلام ہو گیا، ابھی محمل تک نہیں پہنچی کیونکہ قبر حسین تھک گئی، حسین قبر تک قبر سے باہر آ گئے، پیچھے سے آواز دے کے کہتے اللہ کے دین کی موسنا تیرے ادب پہ قربان جاؤں، تیری فضیلت پہ قربان جاؤں، اللہ کے دین کی موسنا جہاں شہزادی تھی نا وہیں رک گئی، پلٹ کے آواز دے کے کہتی حسین کوئی کام رہ گیا تو یہیں سے شام چلی جاؤ، میں جاؤں مدینے، فرمایا جا مدینے، جا کے نانا کو قرص دے، جا کے مبارک دے، کہ دین بچ گیا، اما کو اپنے درد سنا، حسن بھیا کو قاسم کی تعزیت پیش کر، جا کے سکرا کو سوال، اپنی بیٹیوں کی خیریت پوچھ، حسین سے روکا کیوں، فرمایا جا مدینے، مگر جانے سے پہلے نا میرے ایک سوال کا جواب دے، حسین صاحب پہلے کوئی کمی کی، فرمایا نہیں صرف ایک سوال اس کا جواب، جی حسین، فرمایا صرف اتنا بتاؤ میری قبر پہ آئی ہو، حسین صاحب اکبر کا ماتم کی ہے، جی شبیر کی ہے، عباس کے بازوؤں کو روئی ہو، جی حسین روئی، قاسم کے شہروں کا پوسا پڑا، جی حسین پڑا، اسکر کی قبر پہ گئی ہو، جی حسین، جعفر کی قبر پہ گئی ہو، جی حسین، فاضل کا ماتم کی ہے، جی حسین کی ہے، حسین آواز دے کے کہتے بس آخری فکر ہے، یہ ساری قبروں پہ کس کی مرضی سے گئی ہے، حسین اپنی مرضی سے، شفیع آواز دے کے کہتے جب اتنی قبروں پہ اپنی مرضی سے گئی ہو نا، پھر دو قبریں رہ گئی ان پہ میری مرضی سے جا، آواز دے کے کہتی بتا کس کی قبر، فرمایا وہ محمد جن کے چنانوں سے تو گیارہ محرم کو چپ کر کے گزر گئی تھی،